رضا اے امام احمد رضا مرشد امام احمد رضا پیارے امام احمد رضا سچے امام احمد رضا سچے امام احمد رضا 25 سفر المظفر عرس مبارک اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن ولادت باسعادت امام اہل سنت ولی نعمت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کی ولادت باسعادت 10 شوال المکرم 1272 سن ہجری مطابق 14 جون 1856 سن عیسوی کو بریلی شریف یو پی ہند میں ہوئی۔ تعلیم و تربیت، آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی تعلیم و تربیت آپ کے دادا مولانا شاہ رضا علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ اور والد ماجد رئیس المتکلمین مولانا شاہ نقی علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ کی آغوش محبت میں ہوئی۔ دیگر اساتذہ میں شاہ آل رسول، شاہ ابو الحسن احمد نوری، مولانا عبدالحق رامپوری، مولانا عبدالعلی رامپوری، شیخ احمد بن زین دہلان مکی رحمت اللہ تعالی علیہم جیسی مقتدر شخصیات کے نام شامل ہیں۔ حضرت خاتم الاکابر شاہ آل رسول ماں رہروی رحمت اللہ تعالی علیہ کے دست اقدس پر سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ میں بیعت ہو کر خلافت سے سرفراز ہوئے۔ آپ یکتائے روزگار، وحید عصر اور امام و شیخ طریقت ہیں۔ آپ کے فضائل بے حد و بے شمار ہیں۔ آپ کی ذات کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ فضائل و دینی خدمات، آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے تجدید دین و ملت کا فریضہ ادا کیا، دین برحق میں تحریف و تخریب کرنے والوں کو بے نقاب کیا، حق و باطل کے درمیان واضح خط امتیاز کھینچ دیا، کفر و ضلالت کے سیلاب کے سامنے بند باندھ کر اہل اسلام کو گمراہ ہونے سے بچا لیا۔ آپ نے دینی تشخص کی حفاظت، اسلامی تعلیمات کی نمائندگی، مسلم تہذیب و معاشرت کی صیانت کے لیے داعی و نقیب رشد و ہدایت، دین و ملت کے پاسبان و ترجمان، بقعۂ نور دار العلوم منظر اسلام کا قیام فرمایا، جس کی علمی شعاؤں سے عالم انسانیت کے ظلم قدے میں اجالا پھیلا، ہر سو اسلام کا ترانہ گونجنے لگا۔ حجت الاسلام شاہ حامد رضا خان مفتی اعظم ہند، محمد مصطفیٰ رضا خان صدر الشریعہ، مفتی امجد علی اعظمی صدر الافاضل، سید نعیم الدین مراد آبادی مبلغ اسلام، مولانا عبدالعلیم میرٹھی محدث اعظم ہند، مولانا سید محمد کچھوچھوی قطب مدینہ، شیخ العرب والعجم ضیاء الدین احمد مدنی، ملک العلماء محمد ظفر الدین بہاری رحمت اللہ تعالی علیہم اس معدن نور کے آفتاب و مہتاب ہیں۔ آپ کا ترجمہ قرآن، کنز الایمان، روح ایمان اور جان اسلام ہے۔ بحر علم و عرفان، فتاوی رضویہ طول و عرض میں تشنگان علم و عشق کو سیراب کر رہا ہے۔ آپ کے تصنیف کردہ صفحات کی تعداد بقول شارح بخاری علامہ شریف الحق امجدی 116,000 سے زائد ہے۔ آپ نے امت کو عشق رسول سے سرشار کر دیا۔ آپ کا رواں رواں کیفے عشق رسول سے مست ہے۔ آپ کی گفتگو، آپ کی ہر تحریر جذبہ عشق رسول کی آئینہ دار ہے۔ آپ کے کوثر و تسنیم سے دھلے الفاظ سوز و گداز پیدا کر دیتے ہیں، قلب و جگر میں سرایت کر جاتے ہیں۔ آپ کا نعتیہ کلام، حدائق بخشش، وظیفہ زبان اور مشہور سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، علامت عقیدت و ایمان ہے۔ الغرض، آپ کے طریقہ زندگی اور طرز عمل سے اسلام کے جلوے نمودار ہوئے، جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ، اس امام اہل سنت پہ لاکھوں سلام۔ وفات و مدفن، حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نے بروز جمعہ 25 سفر المظفر 1340 سن ہجری مطابق 28 اکتوبر 1921 سن عیسوی کو وصال فرمایا، اور آپ کا مزار مبارک بریلی شریف ہند میں ہے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کئی بار زیارت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے مشرف ہوئے۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ سایہ اے امام احمد رضا۔
احمد رضا مرشد امام احمد رضا پیارے امام احمد رضا سچے امام احمد رضا سچے امام احمد رضا